سابق آسٹریلوی کرکٹر شین وار نے وسیم اکرم کو پاکستان کی بیسٹ 11 کا کپتان مقرر کیا ہے۔ معروف لیگ سپنر نے پاکستان کے ان 11 بہترین کھلاڑیوں کا انتخاب کیا ہے جن کے خلاف وہ کھیلے ہیں۔ ان کی منتخب کردہ پلینگ 11 میں عامر سہیل، سعید انور، یونس خان، محمد یوسف، انضمام الحق، معین خان، وسیم اکرم، ثقلین مشتاق، مشتاق احمد، شعیب اختر اور وقار یونس شامل ہیں۔ شین وار نے سعید انور کو ورلڈ کلاس اوپنر قرار دیا ہے، جبکہ محمد یوسف اور انضمام الحق کی بھی بہت تعریف کی ہے۔ شین وار کے مطابق شعیب اختر جیسا تیز ترین بولر نہیں پایا۔ وسیم اکرم بہترین سوئنگ کے مالک، زبردست بولر تھے۔